वो चीनी की प्लेटें एहतियात से कैबिनेट से निकालकर काउंटर पर रख रही थी। जब आहट पे चौंक कर पलटी, किचन के खुले दरवाजे में फिजा चच्ची खड़ी इसको बगौर देख रही थी। जी चच्ची, वो कदरे उलझी। फिर एक नजर खुद पे डाली। सादा सी गुलाबी शलवार कमीज पर स्याह दुपट्टा कंधों के गिर्द लपेटे, सिल्की बालों की ऊंची पोनी टेल में मुक़य्यद किए, वो हर दिन की तरह ही लग रही थी। फिर चच्ची को क्या हुआ था? कुछ चाहिए चच्ची? उसने फिर पूछा। इनकी नजरें अब उसको परेशान करने लगी थी। हूँ नहीं। फिजा चच्ची ने सर झटका और वापस चली गईं। जाते समय उनके चेहरे पे हल्का सा तनफ्फुर नजर आया था। इनको क्या हो गया है? वो प्लेटें कपड़े से साफ करते हुए सोचने लगी। फिर शाने उचकाकर काम में मसरूफ हो गई। डिनर का टाइम होने वाला था और उसे मेज लगानी थी। सब आते ही होंगे। मैंने और मुसर्रत ने वसीम और महमल का रिश्ता तय कर दिया है। आप सबको यकीनन इल्म होगा। वो रायता का डोंगा मेज पर रख रही थी जब आगा जान ने सबको मुखातिब किया। डाइनिंग हॉल में सन्नाटा सा छा गया। सबको मालूम ही था, फिर भी सब चुप थे। वो सर झुकाए अपनी आखिरी कुर्सी पे आ बैठी और प्लेट अपनी जानिब खसकाई। ये फैसला आपने बाला ही बाला कर लिया या मुसर्रत चच्ची से पूछने की जहमत भी की है? हसन के तंजिया लहजे ने सबको चौंका दिया। वो भी बेख्तियार सर उठाकर उसे देखने लगी, जो उखड़े तेवरों के साथ आगा जान को देख रहा था। क्या मतलब? मुसर्रत की मर्जी से हुआ है रिश्ता? आगा जान बरहम भी हुए और हैरान भी। क्यों चच्ची? उसने खामोशी से सर झुकाए बैठी मुसर्रत को मुखातिब किया। आपको इस वसीम का रिश्ता मंजूर है, जिसे खानदान में कोई बेटी देने को तैयार नहीं? मुसर्रत का झुका सर मजीद झुक गया। फिजा ने नागवारी से पहलू बदला। बताइए चच्ची, अगर आप खामोश रहीं तो इसका मतलब है आपके साथ आगा जान ने जबरदस्ती की है। क्या बकवास है हसन? आगा जान, मुझे मुसर्रत चच्ची से बात करने दें। हसन की आवाज बुलंद होने लगी थी। सब दम बखुद उसको देख रहे थे। बताइए चच्ची, आपको ये रिश्ता मंजूर है? नहीं, महमल ने कतई अंदाज में कहा। उसे मालूम था उसकी माँ कुछ नहीं बोल सकेगी। सब ने चौंक कर उसे देखा। खुद कदरे हसन भी ठिठका। तुम बीच में मत बोलो, आगाजान बरहम हुए। अभी नहीं बोली तो निकाह के वक्त इनकार कर दूंगी। ये हक मुझे मेरे दीन ने दिया है। आप मेरे साथ जबरदस्ती की तो मैं कोर्ट तक चली जाऊंगी। मगर तुम्हें क्या मसला है वसीम से? गुफरान चचा झुंझलाए। ऐसी ही झुंझलाहट फिजा के चेहरे पे भी थी। अगर वसीम इतना ही अच्छा है गुफरान चचा, तो आप निदा या सामिया बाजी का रिश्ता इसके साथ क्यों नहीं कर देते? बहुत दिनों बाद पूरे घर ने पुरानी महमल देखी थी। शट अप! मैं इनकार कर चुकी हूँ। अगर आप लोग मजीद अपनी बेइज्जती करवाने का शौक है तो मैं निकाह के मौके पे इससे भी जोरदार इनकार करूंगी। अरे शुक्र करो कि हम तुम्हें अपनी बहू बना रही हैं। बहुत देर से खामोश बैठी ताई महताब जब्त ना कर पाई। जो लड़की एक रात घर से बाहर रह चुकी हो, उसे कोई कबूल नहीं करता। हम बहू ना बनाए तो कौन कबूल करेगा तुम्हें? मैं, हसन जैसे भड़क कर बोला था। मैं कबूल करूंगा महमल को। वो वसीम से शादी नहीं करना चाहती। मैं अपना नाम मुसर्रत चच्ची के सामने रख रहा हूँ। चच्ची, आपके जवाब का मैं मुंतजर रहूंगा। हरगिज नहीं, फिजा फट पड़ी। मैं इस लड़की को कभी कबूल ना करूंगी जो किसी के साथ भाग गई थी। मम्मी! वो जोर से चीखा था और उससे मजीद सुना नहीं गया। वो कुर्सी धकेल कर भागती हुई डाइनिंग हॉल से निकल गई। ब्रिगेडियर फुरकान का बंगला, जिसके टेरेस पे बोगनवेला की बेलों का राज था, आज भी उसे वैसा ही उदास और वीरान लगा था। बल्कि वो शायद हमेशा ही ऐसा होता था। मकीन को खुद को कुरान पढ़ने और मकान को महज संवारने में बहरहाल फर्क तो होता है। आज फिर वो चंद पम्फलेट्स लेके हाथ में पकड़े इनके गेट पे खड़ी थी। बेल पे मुलाजिम भागकर छोटा दरवाजा खोला। जी बीबी, उसने सर बाहर निकाला। मुझे ब्रिगेडियर फुरकान से मिलना है। वो अंदर हैं जी, वो काम कर रहे हैं। इनसे कहो महमल आई है। कदरे तहक्कुम से कहकर वो सीने पे बाजू बांधे वहीं खड़ी हो गई। फौरन मुलाजिम अंदर को दौड़ा। चंद लम्हे बाद उसकी वापसी हो गई। साहब कह रहे हैं कि आप अपने कागज ले लें। उसने पुराने पैम्फलेट्स उसकी तरफ बढ़ाए। उन्होंने पढ़ लिए? नहीं जी, वो मसरूफ हैं। अपने साहब को कहो इन पे मेरी अमानत थी। जब उन्होंने लिए थे तो मेरी सौंपी गई जिम्मेदारी भी इन्हें निभानी थी, वरना लेने से इनकार कर देते।
انہوں نے خیانت کر کے یہ لوٹائے ہیں اور اگر میں نے معاف نہیں کیا تو ان کو معافی نہیں ملے گی۔ ملازم ہونکوں کی طرح اسے دیکھنے لگا، پھر اندر لپکا۔ صاحب آپ کو اندر بلا رہے ہیں۔ وہ پیغام دے کر جلد ہی واپس آیا تھا۔ شکریہ۔ وہ پورے اعتماد سے اندر چلی آئی۔ اسٹڈی کا دروازہ کھلا تھا۔ محمل نے چوکھٹ میں کھڑے کھڑے دروازہ انگلی کی پشت سے بجایا۔ اسٹڈی ٹیبل کے پیچھے ریوالونگ چیئر پہ بیٹھے بریگیڈیئر فرقان نے کتاب پہ جھکا سر اٹھایا اور اینک کے پیچھے اسے دیکھا، جو دروازے کے بیچوں بیچ کھڑی تھی۔ یونیفارم کی سفید شلوار قمیض اور چہرے کے گرد نفاست سے لپٹا ترو تازہ گلابی اسکارف جو پیچھے اونچی پونی کے باعث ذرا سا اٹھ گیا تھا۔ ہاتھ میں چند پیمفلٹس پکڑے وہ دراز قد سنہری آنکھوں والی لڑکی منتظر سی کھڑی تھی۔ کم ان۔ بریگیڈیئر فرقان نے چشمہ اتار کر میز پہ رکھا، کتاب بند کی اور کرسی قدرے پیچھے کو ٹیک لگائی۔ میں کچھ پیمفلٹس دے کر گئی تھی اور وہ میں نے واپس کر دیے تھے، اور کچھ۔ ان کے بارعب چہرے پر قدرے ناگواری تھی۔ جی یہ کچھ اور ہیں۔ وہ آگے بڑھی اور چند پیمفلٹس ان کے میز پہ رکھے۔ یہ آپ پڑھ کر مجھے واپس کر دیجیے گا۔ مگر مجھے یہ نہیں چاہیے، وہ بیزار سے بولے۔ میں نے تو آپ کو چوائس نہیں دی سر، آپ کو یہ لینے ہی پڑیں گے۔ میں کچھ عرصے بعد واپس آ کر لے لوں گی۔ پڑھ کر سنبھال لیجیے گا، ان پہ اللہ کا نام لکھا ہے، امید ہے آپ پھینکیں گے نہیں۔ وہ کھڑی کھڑی کہہ کر تیزی سے واپس پلٹ گئی۔ بریگیڈیئر فرقان تل ملا کر ایک نظر ان پیمفلٹس کو دیکھا، پھر دراز میں ڈال کر اپنی اینک اٹھائی اور کچھ بڑبڑاتے ہوئے کتاب کھول لی۔ وہ اپنی دھن میں راہداری میں چلتی جا رہی تھی کہ اچانک دوسری طرف سے آتی فرشتے پہ نگاہ پڑی۔ اس کے لب پھنچ گئے۔ بے اختیار وہ پیچھے ہوئی۔ فرشتے نے اسے نہیں دیکھا تھا۔ وہ اپنے ساتھ چلتی ٹیچر سے فکر مندی سے کچھ کہتی چلی آ رہی تھی۔ محمل الٹے قدموں واپس ہوئی اور برآمدے میں رخ موڑ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کی توقع کے عین مطابق فرشتے نے اس کی موجودگی نوٹ نہیں کی۔ ساتھی ٹیچر کا ہمراہ نیچے پریئر ہال کی سیڑھیاں اترتی گئی تھی۔ پریئر ہال کے ملک کے نامور دینی اسکالر ڈاکٹر سرور مرزا کے لیکچر کا انعقاد تھا۔ وہ بھی سست روی سے چلتی ہوئی ایک درمیانی صف کی نشست پہ آ بیٹھی۔ ابھی لیکچر شروع نہیں ہوا تھا۔ محمل نے ہاتھ میں پکڑا پاکٹ سائز قرآن کھولا اور یوں ہی پڑھنے کے لیے صفحے پلٹنے لگی۔ فرشتے نے ایسا کیوں کیا؟ یہ سوال مسلسل اس کے ذہن میں گردش کر رہا تھا۔ اس نے آغا جان سے محمل کی جائیداد میں سے حصہ کیوں مانگا؟ فرشتے جیسی لڑکی اتنی مادہ پرست ہو سکتی ہے؟ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس نے مطلوبہ صفحہ پلٹا، وہ آیات نکالیں جو آج پڑھائی جانے والی تھیں، مگر ڈاکٹر سرور کے لیکچر کے باعث آج تفسیر کی کلاس نہیں ہونا تھی۔ اور ان چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو جو اگر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں بری لگیں۔ اوہ! گہری سانس لے کر محمل نے قرآن بند کیا۔ میرا کچھ بھی پرائیویٹ نہیں ہے۔ اس نے آہستہ سے گردن اوپر کو اٹھائی اور پھر اوپر دیکھتے ہوئے مسکرا کر سر جھٹکا۔ جب بھی ایسا کچھ ہوتا اسے قرآن پر بے حد پیار آتا تھا۔ اسے لگتا تھا دنیا میں اس سے تیز کوئی کمیونیکیشن موڈ ایجاد نہیں ہوا تھا۔ مگر ایسا کیا ہے جو مجھے اس سوال کا جواب برا لگے گا؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی پھر سے سوچنے لگی۔ ڈاکٹر سرور کا لیکچر شروع ہو چکا تھا۔ پورا ہال کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ دور دور تک پنک اسکارف میں ڈھکے سر دکھائی دے رہے تھے۔ اسٹیج کے قریب چیئرز پہ اسٹاف موجود تھا۔ فرشتے بھی وہیں ایک کرسی پہ بیٹھی ڈائری پہ تیز تیز لیکچر نوٹ کر رہی تھی۔ اسے نوٹس لیتے دیکھ کر وہ خود بھی چونک کر ڈاکٹر سرور کی طرف متوجہ ہوئی، جو کھڑے تھے اور سر پہ جناح کیپ، سفید داڑھی، شلوار قمیض اور واسکٹ میں ملبوس اور خاصے مجھے ہوئے اسکالر تھے۔ وہ اکثر ان کو ٹی وی پہ دیکھتی رہتی تھی۔ اپنی سوچوں کو جھٹک کر وہ بغور لیکچر سننے لگی۔ بعض لوگ قرآن پڑھ کر بھٹکتے ہیں، واقعی ایسا ہوتا ہے، وہ اپنے مخصوص انداز میں کہہ رہے تھے۔ اس لیے بہتر ہے کہ قرآن کسی اچھے غیر معتصب عالم سے زندگی میں ایک دفعہ ضرور پڑھ لینا چاہیے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ کسی کا دامن پکڑنا ضروری ہے، نہیں، بلکہ کسی غیر متعصب تفسیر کو پڑھ کر بھی کسی حد تک قرآن کی سمجھ بوجھ پیدا کی جا سکتی ہے۔ قرآن کو پڑھ کر ہمارا آیات کو اپنے حالات کے مطابق کئی مطالب نکالیں۔ وہ مطلب نکالنا غلط نہیں ہے، مگر ظاہر کو باطن سے تشبیہ دینا قطعاً غلط ہے۔ مثلاً بنی اسرائیل کو گائے ذبح کرنے کا جو حکم اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے دیا تھا، وہ سب جانتے ہیں۔
اس واقعے سے ہم یہ سبق تو نکال سکتے ہیں کہ کثرت سوال سے حکم مشتبہ ہو جاتے ہیں، مگر اس سے یہ مطلب ہرگز نہیں نکلتا کہ وہاں گائے سے مراد ایک صحابیہ ہیں، نعوذ باللہ۔ لوگوں نے واقعتاً یہاں گائے سے مراد ایک صحابیہ کو لیا، اور ایک اور مثال سورہ ہجر کی آخری آیات میں ہے کہ اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ تمہارے پاس یقین آ جائے۔ اب یہاں یقین سے مراد موت ہے، یعنی موت آنے تک عبادت کرتے رہو، مگر بعض لوگ یہاں یقین سے مراد بلیف لے کر اپنی عبادت کو کافی سمجھ کر بس کر دیتے ہیں کہ جی ہمیں عبادت پہ یقین آ گیا تو سب عبادتیں بس ختم۔ سورہ ہجر کہاں تھی بھلا؟ اس نے آہستہ سے اپنا چھوٹا قرآن کھولا اور صفحہ پلٹنے لگی۔ سورہ ہجر ملی تو اس نے آخری آیات کھولی۔ آیت وہی تھی جو وہ کہہ رہے تھے، مگر آخری 3 الفاظ عربی میں حتیٰ یأتی الیقین تھے، حتیٰ کہ یقین آ جائے۔ یقین؟ اس نے یقین پر انگلی پھیری، پھر الجھ کر ڈاکٹر سرور کو دیکھا۔ وہ کہہ رہے تھے یہاں یقین سے مراد یقین نہیں بلکہ موت ہے۔ اس طرح کے الفاظ کا من چاہا مطلب نکالنا انسان کو بھٹکا سکتا ہے۔ اینی کوشچن؟ انہوں نے رک کر ایک گہری نگاہ ہال پہ ڈالی۔ محمل نے ہاتھ فضا میں بلند کیا۔ یس، انہوں نے سر کے اشارے سے اجازت دے دی۔ وہ ہاتھ میں قرآن پکڑے اپنی نشست سے اٹھی۔ سر مجھے ایک بات پوچھنی تھی، میرے پاس بغیر ترجمے والا مصحف ہے، اس میں مذکورہ آیت میں واقعتاً یقین کا لفظ استعمال ہوا ہے، اس کا مطلب موت کیسے ہوا؟ دونوں الفاظ میں خاصا فرق ہے۔ اس کا مطلب موت ایسے ہے۔ وہ ذرا دیر کو رکے اور اسے بغور دیکھا کہ میں نے اس کا مطلب موت نکالا ہے۔ جی سر، میرا یہی سوال ہے کہ کیسے؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ میں نے یعنی ڈاکٹر سرور مرزا نے اس کا مطلب موت لیا ہے۔ میں اس ملک کا سب سے بڑا اسلامک اسکالر ہوں، اور آپ میری ڈگریز دیکھیں، کیا میری بات بطور ایک ٹھوس دلیل کے کافی نہیں ہے؟ اگلی صفوں میں بیٹھی لڑکیاں گردنیں موڑ موڑ کر اسے دیکھنے لگی، جو ہاتھ میں چھوٹا قرآن پکڑے کھڑی تھی۔ سر آپ کی بات یقیناً اہم ہے، مگر قرآن کا بعض اس کے بعض کی تفسیر کرتا ہے، حدیث بھی یہ کرتی ہے۔ کیا قرآن یا حدیث میں کہیں یہ ذکر ہے کہ یہاں یقین سے مراد موت ہے؟ وہ بہت شائستگی و لحاظ اور ادب سے پوچھ رہی تھی۔ ڈاکٹر سرور کے چہرے پہ واضح ناگواری ابھری۔ یعنی کہ اگر میں آپ کو اس کے مطلب کی دلیل نہ دوں تو اسے محض میری بات سمجھ کر آپ جھٹلا دیں گی، یعنی کہ آپ کو میری بات کے اوپر مزید کوئی دلیل چاہیے؟ جی، اس نے ہولے سے سر ہلا دیا۔ پورے ہال میں ایک اضطراب کی لہر دوڑ گئی۔ لڑکیاں قدرے پریشان ہو کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگی۔ یعنی آپ ایک دینی اسکالر کو چیلنج کر رہی ہیں؟ سر میں بہت ادب سے صرف دلیل مانگ رہی ہوں۔ اگر اس کی دلیل قرآن و حدیث میں نہ ہو تو کیا آپ کو یقین کا مطلب موت تسلیم کر لیں گی؟ نہیں سر، کبھی بھی نہیں۔ ڈاکٹر سرور نے گہری سانس لے کر ہال پر ایک نظر دوڑائی۔ کیا کوئی اور بھی ہے جو اپنی عمر سے زیادہ طویل تجربے کے حامل ایک اسکالر کو چیلنج کرے؟ کسی اور کو بھی دلیل چاہیے؟ بہت سے سر نفی میں ہل گئے اور وہ اکیلی کھڑی تھی۔ یعنی 300 لڑکیوں میں سے صرف ایک لڑکی کو دلیل چاہیے؟ یہی پڑھا رہے ہیں آپ لوگ اس مسجد میں؟ کون ہے آپ کی کلاس کی انچارج؟ میڈم مصباح کھڑی ہوئی۔ کیا آپ اس کا نام کلاس رپورٹ کی ذمہ داری لیتی ہیں؟ 1 آؤٹ آف 300 کی؟ جی سر۔ میڈم مصباح کا سر قدرے جھک گیا۔ ڈاکٹر سرور نے محمل کو دیکھا۔ کیا آپ کو ابھی بھی دلیل چاہیے؟ جی سر۔ وہ کچھ دیر خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھتے رہے، پھر ہلکے سے مسکرائے۔ المدثر آیت 13 سے 17 میں یقین کا لفظ موت کے لیے استعمال ہے، وہاں سے ہم دلیل لیتے ہیں کہ یہاں بھی یقین سے مراد موت ہی ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ نے مرعوب ہوئے بغیر ادب کے دائرے میں رہ کر مجھ سے دلیل مانگی، اور مجھے افسوس ہے کہ صرف ایک بچی نے یہ جرأت کی، باقی سب خاموش رہیں۔ 299 لڑکیوں میں یقیناً ابھی یہ کمی موجود ہے جو کہ ایک قرآن کلاس کی ناکام کارکردگی کا ثبوت ہے۔ کیا کوئی شخص ڈگریوں کا پلندہ لے کر آئے آپ کے سامنے اور خود کو سب سے بڑا مذہبی اسکالر بتائے تو آپ اس کی بات کو بطور دلیل مان لیں گی؟ کہ آپ کو پہلے دن نہیں بتایا گیا تھا کہ دلیل صرف قرآن یا حدیث کی ہوتی ہے، کسی عالم کی بات دلیل نہیں ہوتی ہے؟ پھر
बहुत से गुलाबी स्कार्फ में लिपटे सर झुक गए और महमल सुरखरू सी अपनी नशिश पे बैठी। डॉक्टर सरवर और भी बहुत कुछ कह रहे थे, मगर वो सूर्य मुदस्सर खोलकर इस आयत को काउंटर चेक कर रही थी। सूर्य मुदस्सर की 13 से 17 तक का तर्जुमा डॉक्टर सरवर की तस्दीक कर रहा था। महमल लेक्चर के बाद वो कॉरिडोर से गुजर रही थी जब फरिश्ते ने उसे पीछे से पुकारा। इसके कदम वहीं थम गए, मगर वो मुड़ी नहीं। फरिश्ते तेज तेज चलती इसके करीब आई। आई एम प्राउड ऑफ यू महमल। वो यकीनन बहुत खुश थी। ग्रे स्कार्फ में मुक़य्यद उसका चेहरा दमक रहा था। महमल अजनबी नजरों से उसे देखती रही। डॉक्टर सरवर तुमसे बहुत खुश हैं। उन्होंने एक सेमिनार के लिए तुम्हारा नाम दे दिया है और तुम मेरे साथ उधर जाकर स्पीच करोगी। आपके साथ? वो बोली तो उसकी आवाज में खजाओं की खुशकी थी। फिर मुझे नहीं जाना। क्या मतलब? फरिश्ते की मुस्कुराहट पहले मध्यम हुई, फिर आंखों में हैरत उभरी। मुझे झूठे लोग सख्त नापसंद हैं। महमिल वो शुशुद रह गई। मैंने कौन सा झूठ बोला है? ये सवाल आप खुद से क्यों नहीं करती? तुमसे किसी ने कुछ कहा? मैं बच्ची नहीं हूँ फरिश्ते। वो गोया फट पड़ी थी। अंदर उबलते लावे को बाहर का रास्ता नजर आ गया था। आप क्यों गई थी मेरे आगा जान के पास? क्या लगते हैं वो आपके? मैं एक यतीम लड़की हूँ। क्या आपको यतीम के माल में हिस्सा चाहिए? क्यों की आपने ऐसी हरकत? आपको जाने किस ऊंची मसंद पर मैंने बिठा रखा था। बहुत बुरी तरह खुद को गिराया है आपने। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि आप ऐसा करेंगी। क्या रिश्ता है आपका मुझसे? आप झूठ नहीं बोलती, मगर सच छुपाना भी तो झूठ होता है। मैंने पूछा आपकी फूफी के बेटी का क्या नाम है? आपने नहीं बताया। क्यों? आखिर क्यों? फरिश्ते का चेहरा सफेद पड़ गया। जज्बात से आरी, बिल्कुल साकित जामिद, वो बिना पलक झपके महमल को देख रही थी। कितनी देर वो कुछ कह न सकी, फिर लब आहिस्ता से खोले। क्योंकि मेरी फूफी की बेटी का नाम फायका है। जी? उसका दिमाग भक्त से उड़ गया। मैंने कहा था ना कि तुम नहीं जानती। मेरी फूफी की बेटी का नाम फायका है। मैं फरिश्ते इब्राहिम हूँ, आगा इब्राहिम की बेटी। जाओ अपने घर में किसी से पूछो। मगर वो क्यों बताएंगे? वो मेरी हैसियत तस्लीम न करते हैं तो कैसे बताएंगे? वो थके थके अंदाज में कहकर इससे एक तरफ से निकलकर चली गई। महमल मुड़कर इसको जाता भी ना देख सकी। उसे तो जैसे किसी ने उधर बर्फ ही का बना दिया था। वो धुआं धुआं होते चेहरे के साथ बीच कॉरिडोर में बुत बनी खड़ी थी। फरिश्ते इब्राहिम, आगा इब्राहिम की बेटी। उसे पूरी मस्जिद में इन चंद अल्फाज की गूंज पलट पलट कर सुनाई दे रही थी। उसे मालूम नहीं था कि वो किन कदमों पे चलकर मस्जिद की गेट तक आई थी। बस वो पत्थर का बुत बनी, खुद को घसीटती हर शय से गाफिल चलती जा रही थी। उसका बैग और किताबें क्लास में रह गए थे। उसने उन्हें साथ नहीं लिया। उसे लग रहा था कि इसका बहुत कुछ मस्जिद में खो गया है। वो क्या क्या समेटती। बराबर वाले बंगले की दीवार के साथ नसब पर बैठी वो कुर्सी से गिर गई। आगा इब्राहिम की बेटी, फरिश्ते इब्राहिम। इसका दिमाग इन्हीं दो जुमलों पर मुंजमद हो गया था। आगे बढ़ता था न पीछे हटता था। दूर कहीं याद के पर्दे पे आगा जान की आवाज लहराई। इस लड़की से कुछ बईद नहीं, आज फिर मेरे पास आई थी। फिर आ गई थी। इसका जहन जैसे चौंक कर बेदार होने लगा। फिर का मतलब था वो पहले भी उधर जाती रहती थी। वो सब इसको जानते थे और शायद इससे खाइफ भी थे। तो क्या वाकई आगा इब्राहिम की बेटी थी? नहीं। उसने तनफ्फुर से सर झटका। आगा इब्राहिम की सिर्फ एक बेटी है और वो है महमल इब्राहिम। मेरी कोई बहन नहीं है। मैं नहीं मानती। वो जोर जोर से नफी में सर हिला रही थी। उसे लग रहा था आज इसके दिमाग की रग फट जाएगी। गुस्सा था कि अंदर ही अंदर उबला जा रहा था। क्या वाकई वो अब्बा की बेटी है? मगर इसकी माँ कौन है? मेरी माँ नहीं। मगर मुझे कौन बताएगा? आगा जान और ताई तो कभी भी नहीं। अम्मा को तो शायद पता भी ना हो। फिर किससे पूछूं? वो चकरा कर रह गई और सर दोनों हाथों में गिरा दिया, मगर अगले ही लम्हे जैसे झटके से सर उठाया। हुमायूं। फिर उसने कुछ नहीं सोचा और गेट की तरफ लपकी। जज़ाकल्लाहु खैर। शुक्रिया।